बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुशामदीद। मैं हूं सलमान मिर्ज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज सम अप विद सलमान मिर्ज़ा। क्या हाल है हुजूर, कैसे हैं आप लोग? मैं उम्मीद करता हूं, दुआ करता हूं आप जहां हो खैर वाफियत से हो, सेहतमंद हो, तंदुरुस्त हो। और ये वीडियो देखने के लिए आपने अपना कीमती वक्त निकाला है हुजूर वाला। वीडियो के आगाज़ में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। जनाब, ये एक लड़की की तस्वीर अपनी स्क्रीन पर आप मुलायजा करोगे। इस लड़की का नाम है हिना ज़रीफ और इसकी उम्र है 25 साल। इस्लामाबाद की रिहायशी है, ग्रेजुएट है, पढ़ी लिखी लड़की है। इसके कुछ ख्वाब थे। ये अपनी जिंदगी के अंदर कुछ बनना चाहती थी, कुछ हासिल करना चाहती थी, एक मर्तबा एक मकाम हासिल करना चाहती थी जिसकी इजाजत इसको हमारा दीन भी देता है और हुकूमत पाकिस्तान भी देती है। लेकिन इन्हीं ख्वाबों की वजह से इसको इंतहाई बेदर्दी के साथ ना सिर्फ कत्ल किया गया बल्कि कत्ल करने वाले कौन थे? कत्ल करने वाला इसका हकीकी बाप और इसका सगा भाई था। 17 अगस्त की सुबह फजर के वक्त इसके कमरे में घुसा जाता है। ये दोनों घुस के, इसके बाप और इसका भाई घुस के गोलियां मारकर इसको इंतहाई बेदर्दी के साथ कत्ल कर देते हैं। मुझे बड़ी हैरत है इस वाक़े पर और इस वाक़े की पूरी डिटेल्स में आपको इस वीडियो के अंदर बयान करने जा रहा हूं। आपने पूरा वाक़या सुनना है क्योंकि इस वाक़े के मुख्तलिफ पहलू हैं और जब किसी वाक़े के मुख्तलिफ पहलू होते हैं तो लोगों की राय उस वाक़े के हवाले से मुख्तलिफ होती चली जाती है। वाक़या इनके बाप ने, इनके भाई ने इसको इंतहाई बेदर्दी के साथ कत्ल किया है। यह वाक़या है, इसकी मंदरजात, इसकी डिटेल्स मैं आपको बता दूंगा। लेकिन यह वाक़या क्यों पेश आया, ये आपने फैसला करना है और फिर कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इज़हार जरूर कर देना है। जनाब, एक बाप अपनी बेटी के लिए कुछ ख्वाब देखता है और वो ख्वाब ये होते हैं कि उसकी बेटी पढ़ी लिखी हो, ठीक है, अच्छा नाम कमाए, अच्छा मर्तबा कमाए, उसकी अच्छी जगह शादी हो। सबसे इंपॉर्टेंट बात कि यार वो अपने ससुराल में जाके किसी का जुल्म सितम ना सहे, तशद्दुद मारपीट न सहे, चाहे उसका शौहर ही की उस पर मारपीट करे वो उसको नहीं सहे। ठीक है, अब एक हर बाप अपनी बेटी के लिए ख्वाब देखता है और जैसे लोग भी बाप होते हैं जो अपनी बेटी के लिए पता नहीं क्या सोच के बैठे होते हैं और उनको भेड़ बकरियों की तरह ट्रीट करते हैं। अब होता यह है कि हिना ज़रीफ ने ग्रेजुएशन कर ली होती है और वो जिंदगी में कुछ हासिल करना चाहती है, कुछ मकाम हासिल करना चाहती है, लेकिन इसके बाप ने कहा नहीं बेटा, मैंने तो तुम्हारी शादी करनी है और शादी करनी है नवीद हसन नामी एक शख्स के साथ। इसकी बेटी कहती है हिना ज़रीफ कि बाबा मुझे अभी आगे जिंदगी में बहुत कुछ करना और मैं इससे शादी नहीं करना चाहती। आपका दीन भी इस बात की इजाजत देता है कि बेटियों की शादी करने से पहले बेटियों की मर्जी लेना लाजमी होना चाहिए, लेकिन इनके बाप ने शायद कोई और इस्लाम पढ़ा हुआ था। इन्होंने कहा नहीं बेटा, तुम्हारी बहुत कुछ हो गई, हमने तुम्हारा मोबाइल भी ले लेना है, तुम्हारी सारी बाहर जाने की चीजें भी बंद कर देनी है, तुम घर से भी कदम बाहर नहीं निकल सकती, तुम दोस्तों से भी नहीं मिल सकती, तुम मोबाइल भी यूज नहीं कर सकती, तुम नौकरी भी नहीं कर सकती, तुम सिर्फ इस लड़के से शादी करोगी जिस लड़के को हमने पसंद किया है और उसका नाम है नवीद हसन। खैर आगे बढ़ते हैं। ये बच्ची जो है ना अपने बाप की हुक्म की पाबंदी करते हुए कहती है चले ठीक है मैं शादी कर लेती हूँ। 25 नवंबर साल 2025 को इसकी शादी हो जाती है, इसकी बारात रुखसत हो जाती है। अब ये अपने घर चली जाती है, वहां पर जाती है। अब मुझे ये आइडिया नहीं हो रहा कि इन दोनों के दरमियान यानी नवीद और हिना ज़रीफ के दरमियान आपस में ताल्लुकात कैसे थे। अभी मैं नवीद के बारे में बाद में आपको वीडियो के अंदर बयान करूंगा। लेकिन कुछ अरसे के बाद, कुछ टाइम के बाद, इस शादी के कुछ टाइम के बाद ये लड़की अपने शौहर का घर छोड़ती है और भाग के लाहौर आ जाती है। लाहौर में आके ये एक हॉस्टल के अंदर रहना शुरू कर देती है, वहां की अदालत से रुजू कर लेती है और अदालत में ये पिटीशन दायर करती है कि मुझे अपने शौहर से खुला चाहिए, जो इसका कानूनी इख्तियार भी है और दीन भी इसको इस बात की इजाजत देता है कि अगर वो अपने शौहर के साथ खुश नहीं है तो वो अपनी मर्जी से खुला ले सकती है। इसने खुला दायर कर दी, लेकिन खुला दायर करने के दरमियान और जब ये अपने घर से भागी थी उसके दरमियान के वक्त में जाहिर सी बात है जब नवीद को पता चलता है कि उसकी बीवी उसके घर छोड़ के चली गई है तो वो गुस्से में लाल पीला होके जाता है अपने ससुराल और जाके फिर मोहम्मद ज़रीफ जो कि इस घर के सरबराह हैं यानी हिना के वालिद हैं, इनको जाके बोलता है कि यार आपकी बेटी आपने उसकी मर्जी के बगैर शादी की थी, आपने मुझे तो नहीं बताया कि आप उसकी मर्जी के बगैर शादी कर रहे हैं, वो तो हमारा घर छोड़ के चली गई है। अब इसके वालिद साहब किसी को मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहते, उनको नहीं समझ आता कि वो क्या करें क्योंकि उनका अपनी बेटी से भी राब्ता नहीं है। उन्होंने अपने दामाद को भी झूठ बोला था कि उसकी मर्जी के बगैर वो शादी कर रहा है। उसको पता नहीं पता था या नहीं पता था कि भाई ये जो लड़की से वो शादी करने जा रहा है वो उसकी मर्जी से हो भी रही है नहीं हो रही है, लेकिन वो काफी ज्यादा शोर शराबा करता है क्योंकि किसी की बीवी अगर घर से भाग जाए तो भाई वो भी माशरे के अंदर मुंह नहीं दिखा पाता। हमारा माशरा कुछ इसी तरह का है। लेकिन खैर अब ये जाते हैं थाने के अंदर और थाने में जाके अगवा का मुकदमा दर्ज करते हैं। नवीद और उसके ससुर यानी हिना के वाले साहब भी जाते हैं थाने में और जाके मुकदमा दर्ज करा देते कि भाई किसी ने हमारी बेटी और हमारी जो इसकी बीवी है उसको लेके कोई भाग गया है और अगवा का मुकदमा दर्ज कर लिया गया। मीनवाइल जब ये सब कुछ हो रहा होता है हिना लाहौर पहुंच चुकी होती है और हिना लाहौर पहुंचने के बाद अदालत में जाके खुला दायर कर देती है। जब खुला दायर करती है तो उनको खुला हो भी जाती है।
ان کو خلا عدالت کی طرف سے مل جاتی ہے. عدالت ظاہر سی بات ہے بلایا ہوگا حسان کو, نہیں کیا ہوگا نوید, اور اس کے بعد پھر انہوں نے خلا دائر کر دی. اب کافی ٹائم ہو گیا, یہ لاہور کے اپنے ہاسٹل میں رہ رہی ہے. ان کے جو والد صاحب ہیں وہ اسلام آباد کے اندر رہ رہے ہیں. ان کے شوہر سے ان کا تعلق ختم ہو چکا ہے. سب ایک دوسرے سے بالکل ان کا رابطہ منقطع ہے. ان کے جو والد ہیں حنا کے, وہ مختلف سورسز سے یہ ڈھونڈنے کی کوشش کر رہے تھے کہ ان کی بیٹی ہے تو ہے کہاں. ان کے دوستوں سے رابطہ کرنا شروع کیا. حنا کی اسلام آباد کے اندر ایک چائلڈہڈ فرینڈ تھی, آپ جسے کہتے ہیں نا بہترین سہیلی جو ہوتی ہے, وہ اس سے مستقل رابطے میں تھی. حنا نے اپنا پرانا نمبر بند کر دیا تھا, فون چینج کر دیا تھا, یعنی اس سے کانٹیکٹ کرنے کا کوئی ذریعہ اس نے پیچھے نہیں چھوڑا تھا. اب اس کے والد اس کی سہیلی کے پاس جاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ بیٹا میری بات کرا دو, مجھے تو اس نے کہیں کا نہیں چھوڑا ہے, میں تو منہ دکھانے کے قابل نہیں رہا ہوں, ہمیں پتہ تو چلے کہ ہماری بیٹی ہے تو ہے کا. اس کی جو سہیلی ہے وہ اس کو بولتی ہے کہ تمہارے والدین تمہیں ڈھونڈ رہے ہیں, لیکن اس کو لگا ایسے کہ شاید یہ ڈھونڈ اس لیے رہے تاکہ اس سے بدلہ لے سکے, اور یہ بات حقیقت پر مبنی بھی تھی. لیکن خیر کچھ عرصے کے بعد حنا اپنے والدین سے رابطہ کرتی ہے. اس کے والدین اس کو بولتے ہیں کہ بیٹا تو نے خلا تو لے لی ہے, تو گھر سے بھاگ بھی گئی ہے, اب میں معاشرے کو منہ دکھانے کے قابل نہیں رہا, 4 لوگ مجھ پر حاصل ہوتے ہیں, کم سے کم اگر تم واپس آؤ گی, مطلب ابھی تو یہ نہیں پتا چل رہا نا کہ تم گئی ہو تو اپنی مرضی سے گئی ہو, کوئی تمہیں بھگا کے لے کے گیا ہے, تم کہاں رہ رہی ہو, کدھر ہو, کیا کام کر رہے ہو, کم سے کم تم سامنے ہوگی تو 4 لوگوں کو بولنے کا موقع نہیں ملے گا. حنا کہتی ہے ٹھیک ہے, میں بھی ماضی کی باتیں بھلا دیتی ہوں, میرا اس کے ساتھ علیحدگی ہو گئی جس بندے کے ساتھ آپ نے زبردستی نکاح کیا تھا, اور میں واپس آنے کو تیار ہوں. لیکن اس نے خدشہ صحیح ظاہر کیا, تو اس نے کہا کہ مجھے آپ پر بھروسہ نہیں ہے, آپ نے لاہور آنا ہے, میں آپ کو ایڈریس شیئر کر رہی ہوں, آپ نے لاہور آنے کے بعد ایک بیان حلفی جو کہ میری وکیل کی موجودگی میں آپ سائن کریں گے, وہ آپ کو لازمی کرنا پڑے گا. اس کے والد کہتے ہیں ٹھیک ہے بیٹا, کیا لکھوانا ہے تم نے, جو لکھوانا ہے لکھوا لو, میں سائن کرنے کو تیار ہوں. وہ بیان حلفی بھی سامنے آ جائے. اب یہ آتے ہیں لاہور, ان کے والد صاحب بیٹی کو لینے کے لیے, بیٹی کے سامنے بیٹھتے ہیں, وکیل بیٹھتا ہے, بیان حلفی ہوتا ہے. بیان حلفی میں کچھ انہوں نے شرائط رکھی ہوتی ہیں. پہلی شرط اس لڑکی نے یہ رکھی ہوئی ہوتی ہے, اور بیان حلفی کون جمع کرا رہا ہے, ان کے والد صاحب, مطلب انہی کا بیان حلفی جمع ہو رہا ہے. ان کے والد صاحب اس بیان حلفی کے اندر یہ پہلا بات لکھتے ہیں کہ بھائی میری بیٹی کا اب میرے داماد سے کوئی رشتہ نہیں, عدالت کی طرف سے خلا ہو چکی ہے, تو اب کوئی بھی اس کو فورس نہیں کر سکتا وہاں پر بھیجنے کے لیے. یہ بیان حلفی کون لکھوا رہا ہے, بیٹی لکھوا رہی ہے. اب یہ آگے آپ سنتے جائیے. وہی کہتی ہیں کہ جناب مجھے کوئی مجبور نہیں کرے گا میرے سسرال میں یا میرے شوہر کے پاس بھیجنے کے لیے, کیونکہ میری اس سے خلا ہو چکی ہے. دوسری بات, اس کو پتا تھا کہ بھائی اس کے والد کس نیچر کے ہیں, ہر بیٹی کو پتا ہوتا ہے کہ اس کا باپ کس نیچر کا ہے, اور اگر اس طرح کی نیچر کا انسان ہو تو بچپن میں پتا چل جاتا ہے. دوسرا اس نے پوائنٹ یہ لکھوایا کہ کوئی اس کے ساتھ زور زبردستی نہیں کرے گا, اس سے شادی کرنے کے لیے, اس سے شادی کرنے کے لیے, اس کی شادی کرنے کے لیے کوئی زور زبردستی نہیں کرے گا. تیسرا, اس کا موبائل نمبر چینج نہیں کیا جائے گا, اس کا فون بند نہیں ہوگا. یہ تمام چیزیں حنا لکھوا رہی ہے اپنے بیان حلفی کے اندر. کوئی تشدد, کوئی مار پیٹ نہیں کی جائے گی, کسی قسم کا ظلم برداشت نہیں کیا جائے گا. اور یہ لڑکی یعنی حنا اپنے وکیل سے 24 گھنٹے میں ایک دفعہ رابطہ ضرور کرے گی, تاکہ یہ پتہ چل سکے کہ یہ خیر و عافیت سے. اگر اس کا نمبر تبدیل کرنے کی بات آئی, نوبت آئی, تو ان کی وکیل کی مشاورت کے بعد اس کا فون نمبر تبدیل کیا جائے گا. یہ بیان حلفی لکھوایا, باپ نے کہا لے بیٹا میں سائن کر دیتا ہوں. سائن کیا اور اس کو لے کے یہ آ گئے واپس کہاں, اسلام آباد. اب یہ جو واپس اسلام آباد آتے ہیں وہ تاریخ ہوتی ہے 13 اگست سال 2026 کی. اس کی موت سے 4 دن پہلے. باپ کو خوش ہونا چاہیے تھا کہ یار میری جو بیٹی گھر سے گئی تھی وہ واپس آ گئی ہے, ٹھیک ہے, اور انہی کی حرکتوں کی وجہ سے, زور آزمائی کی وجہ سے, زبردستی کی وجہ سے وہ گھر چھوڑ کے گئی. لیکن باپ کے ذہن میں کچھ اور چل رہا تھا. 13 اگست کو آتی ہے, 14 اگست گزرتی ہے, 15 اگست گزرتی ہے, 16 اگست گزرتی ہے, 17 اگست کی صبح یہ اور ان کا بھائی یعنی حنا کے والد اور حنا کا بھائی جو ہے نا وہاں پہ ان کا چھوٹا بھائی ہے, وہ ان کے کمرے کے اندر جاتے ہیں, اور کمرے میں جانے کے بعد کنڈی لگا کے گولی مار کے اس کو بے دردی کے ساتھ قتل کر دیتے ہیں. یہ واقعہ رونما ہوا. اب باپ سوچئے, مجھے بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے, سب سے پہلا رکھوالا اگر بیٹی کا کوئی ہوتا نا تو وہ باپ ہوتا ہے. میں انسانوں کی بات کر رہا ہوں, انسانوں میں سب سے پہلا رکھوالا جو ہوتا ہے نا وہ باپ ہوتا ہے, اس کے بعد بھائی ہوتا ہے, اس کے بعد شوہر ہوتا ہے, اور اس کے بعد پھر بیٹا ہوتا ہے. باپ پہ بھروسہ کیا حنا نے, حالانکہ اس کو پورا بھروسہ نہیں تھا, مکمل بھروسہ نہیں تھا, لیکن اس نے باپ پہ بھروسہ کر کے چلی گئی, بیان حلفی لگوا دیا. اب جو سوال میں نے آپ سے شروع میں کیا تھا کہ اس واقعے کے کچھ محرکات ہیں,
کچھ چیزیں ہیں، کچھ پہلو ہیں اور مختلف پہلو ہیں، اور میں ایک ایک پہلو آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ اس سارے واقعے کے اندر نوید کا کیا کردار تھا، جو اس کا شوہر تھا، جب اس کو یہ پتہ ہی نہیں کہ جس لڑکی سے وہ شادی کر رہا ہے بھائی، اس کے گھر والے اس کی زبردستی شادی کر رہے ہیں، اور نہیں پتا ہوتا لڑکوں کو، یار اگر وہ ارینج میرج ہو رہی ہوتی ہے تو نہیں پتا ہوتا کہ بھائی باپ کی زبردستی سے شادی کر رہے ہیں، باپ جو ہے وہ زور زبردستی سے گھر والوں کے پریشر سے شادی ہو رہی ہے، ٹھیک ہے۔ نوید کی زندگی برباد کی، لڑکی شادی سے منع کر رہی تھی، باپ نے زور زبردستی کیا، اب زور زبردستی کی وجہ سے بیٹی کی زندگی بھی ختم ہوئی، اس کے شوہر کی بھی زندگی تباہ ہوئی، اس کی عزت بھی مٹی پلید ہوئی، ٹھیک ہے۔ اس کے شوہر کا اس میں کوئی عمل دخل اس سینس میں بھی نہیں ہو سکتا، کیونکہ اس سارے واقعے کے اندر اس نے یہ کہیں بھی نہیں لکھا، جہاں تک میری انفارمیشن، بیسٹ آف مائی نالج میں آپ کو کہہ رہا ہوں، کہ شوہر اس پر تشدد کرتا تھا، ایسا کہیں بھی نہیں لکھا۔ اس نے کہا بھائی میری مرضی کے بغیر شادی کی ہے، میں نہیں کرنا چاہتی اس لڑکے کے ساتھ شادی، میری زبردستی کے بغیر، زبردستی میں شادی کر دی، میں اس کو نہیں پسند کر سکتی تھی، اور میرے پھر معاملات آگے نہیں چل پا رہے تھے، تو میں الگ ہو گئی۔ اس میں غلطی 100% اس کے باپ کی ہے۔ لڑکی کو اگر یہ قدم اٹھانا تھا تو وہ شادی سے پہلے اٹھا لیتی، اگر شادی سے پہلے اٹھاتی تو شاید جو دوسرا بندہ ہے جس کے ساتھ اس نے شادی کی ہے وہ اس کی زندگی برباد نہیں تھی، اور دوسرا شاید اس کا باپ اس کے ساتھ، جو کہ میں کبھی بھی اس کو کسی بھی صورت کسی بھی معاشرے کے اندر اس واقعے کو ڈیفینڈ نہیں کیا جا سکتا، نہ ہی اس واقعے کو جسٹیفائی کیا جاتا۔ اس کے باپ نے جو حرکت کی ہے غالباً شاید دشمن بھی نہ کرے، لیکن آپ بتائیے گا کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس کے اندر غلطی کی جو بنیاد رکھی ہے وہ کس نے رکھی ہے؟ میری نظر میں اس کے باپ نے رکھی ہے۔ خیال رکھیے گا، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔